تمام روشن نگاہوں اور بیدار سماعتوں کو سلام عرض ہے۔ عزیزان من، آپ نے زندگی میں بہت سے نعت خوانوں کو سنا ہوگا۔ حضور علیہ السلام کی شان میں کہے ہوئے بہت سے کلاموں سے آپ نے اپنی سماعتوں میں رس گھولا ہوگا، اپنے دلوں کو منور کیا ہوگا اور یقینی طور پر اپنی روح کو تازگی بخشی ہوگی۔ لیکن آج میں آپ کی خدمت میں ایک ایسے شاعر کا کلام اور اس کی نعت رکھنے جا رہا ہوں جو پیدا تو جرمنی میں ہوا لیکن اس کا دل مشرق میں دھڑکتا تھا، جو مسلمان تو نہ تھا لیکن اسے اسلام سے اور بالخصوص آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بے حد لگاؤ تھا، جس کی لائبریری میں آج بھی قرآن حکیم کے نسخے موجود ہیں اور دیگر اسلامی کتب بھی، جو نہ صرف جرمنی بلکہ پورے یورپ کا ایک عظیم شاعر، فلسفی اور ڈرامہ نگار تھا۔ میں بات کر رہا ہوں یوہان ولفگینگ وان گوٹا یعنی گوئٹے کی، جس کے بارے میں علامہ اقبال رحمت اللہ علیہ جیسے مفکر اور مفسر نے کہا تھا کہ جب ہمارا رابطہ ایک عظیم دماغ سے ہوتا ہے تو ہماری روح اپنے آپ کو پا لیتی ہے۔ گوئٹے کے تخیل کی بے قراری سے آشنا ہونے کے بعد مجھ پر میرے تخیل کی تنگ دامنی منکشف ہو گئی، یہ اقبال کا کہنا تھا۔ اور یہ بات بہت کم لوگ جانتے ہیں کہ گوئٹے نے ایک نعت بھی لکھی ہے جس کا پہلے انگریزی میں ترجمہ اور پھر بعد میں ڈاکٹر شان الحق حقی صاحب نے اردو میں ترجمہ کیا۔ گوئٹے نے جن الفاظ میں حضور علیہ السلام سے اپنی محبت، عشق اور عقیدت کا اظہار کیا وہ کچھ یوں ہے کہ وہ پاکیزہ چشمہ جو اوج فلک سے چٹانوں پہ اترا، صحابوں سے اوپر بلند آسمانوں پہ جولا ملائک کی چشم نگہداشت کے سائے سائے، ہائے ہائے، صحابوں سے اوپر بلند آسمانوں پہ جولا ملائک کی چشم نگہداشت کے سائے سائے، چٹانوں کی آغوش میں عہد برنائی تک، عہد برنائی جوانی کا زمانہ، چٹانوں کی آغوش میں عہد برنائی تک جوئے جولا بنا، چٹانوں سے نیچے اترتے اترتے، چٹانوں سے نیچے اترتے اترتے وہ کتنے ہی صدرک انگھڑ خزف ریزے، خزف ریزے عزیزان من سیپیاں، چٹانوں سے نیچے اترتے اترتے وہ کتنے ہی صدرک انگھڑ خزف ریزے، آغوش شفقت میں اپنی سمیٹے، بہت سے سسکتے ہوئے رینگتے سست کم مایا سوتوں کو، چوکاتا للکارتا ساتھ لیتا ہوا خوش خرامہ چلا۔ پھر کیا ہوا؟ پھر گوئٹے کہتا ہے کہ بے نمو وادیاں لہلہانے لگیں، ہر طرف پھول ہی پھول کھلنے لگے، جس طرف اس کا رخ پھر گیا اس کے فیض قدم سے بہار آ گئی، یہ چٹانوں کے پہلو کی چھوٹی سی وادی ہی کچھ اس کی منزل نہ تھی، یہ چٹانوں کے پہلو کی چھوٹی سی وادی ہی کچھ اس کی منزل نہ تھی، وہ تو بڑھتا گیا، کوئی وادی، کوئی دشت، کوئی چمن، گلستاں، مرغزار اس کے پائے رواں کو نہ ٹھہرا سکا، اس کے آگے ابھی اور صحرا بھی تھے، خشک نہریں بھی تھیں، اترے دریا بھی تھے، سیل جاں بخش کے اس کے سب منتظر، جوک در جوک پاس اس کی آتے رہے، اس کی آمد کا شور اٹھاتے رہے، ساتھ ہمیں بھی اپنے لیتے چلو، کب سے تھی بستیاں ہم کو جکڑے ہوئے، راہ گھیرے ہوئے، پاؤں پکڑے ہوئے، یاد آتا ہے مسکن پرانا ہمیں، آسمانوں کی جانب ہے جانا ہمیں، ورنہ یوں ہی نشیبوں میں دھس جائیں گے، جال میں ان زمینوں کے پھنس جائیں گے، اپنے خالق کی آواز کانوں میں ہے، اپنی منزل وہیں آسمانوں میں ہے، گرد آلود ہیں پاک کر دے ہمیں، ہم آغوش افلاک کر دے ہمیں، وہ رواں ہے، رواں ہے، رواں اب بھی ہے، ساتھ ساتھ اس کے ایک کارواں اب بھی ہے، شہر آتے رہے، شہر جاتے رہے، اس کے دم سے سبھی فیض پاتے رہے، اس کے ہر موڑ پر ایک نئی دنیا نہیں، اس کے ہر موڑ پر ایک دنیا نہیں، ہر قدم پر طلوع ایک فردا نہیں، قصر ابھرا کیے خواب ہوتے گئے، کتنے منظر تہے آب ہوتے گئے، شاہ اور شاہیاں خواب ہوتی گئیں، عظمتیں کتنی نایاب ہوتی گئیں، اس کی رحمت کا دھارا ہے اب بھی رواں، از زمیں تا فلک، از فلک تا زمیں، از ازل تا ابد جاویداں بے کراں، دشت و در گلشن و گل سے بے واسطہ، فیض یاب اس سے کل اور خود کل سے بے واسطہ، اور خود کل سے بے واسطہ۔ حضور آپ پر لاکھوں درود اور سلام، سلام اس پر کہ جس نے بے کسوں کی دستگیری کی، سلام اس پر کہ جس نے بادشاہی میں فقیری کی، سلام اس پر کہ اسرار محبت جس نے سکھلائے، سلام اس پر کہ جس نے زخم کھا کر پھول برسائے، سلام اس پر کہ خون کے پیاسوں کو جس نے کبائیں دی، سلام اس پر کہ جس نے گالیاں سن کر دعائیں دیں، سلام اس پر کہ جس کا ذکر ہے سارے صحائف میں، سلام اس پر جو مجروح ہوا بازار طائف میں،
सलाम उस पर वतन के लोग जिसको तंग करते थे, सलाम उस पर के घर वाले भी जिससे जंग करते थे, सलाम उस पर के जिसके घर में चांदी थी न सोना था, सलाम उस पर के टूटा बोरिया जिसका बिछोना था, सलाम उस पर जो सच्चाई की खातिर दुख उठाता था, सलाम उस पर जो खुद भूखा रह के औरों को खिलाता था, सलाम उस पर जो उम्मत के लिए रातों को रोता था, सलाम उस पर जो फर्श खाक पर जाड़े में सोता था, सलाम उस पर जो दुनिया के लिए रहमत ही रहमत है, सलाम उस पर कि जिसकी ज़ात फ़ख्र आदमियत है, सलाम उस पर।